शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सर बाबर टीवी की जानिब से बाबर महमूद आपके मसलों के हल के साथ हाजिर खिदमत है। और हमें बेशुमार फ़ोन कॉल आती हैं कि मैं जो हूँ वो नौजवान हूँ और मैं मुश्तजनी का शिकार हूँ और मैं इस आदत से दूर होना चाहता हूँ, इसको तर्क करना चाहता हूँ, इसको ख़त्म करना चाहता हूँ। इससे मेरे अंदर मसाइल बहुत ज़्यादा पैदा हो गए हैं, इससे मैं लागर हो गया हूँ, इससे मैं कमज़ोर हो गया हूँ, इससे मेरा रंग नीला पीला और आँखों के हल्के हो गए हैं। मेरे गाल जो हैं वो अंदर को चले गए हैं और मुझे सांस बहुत ज़्यादा चढ़ता है। मैं घबराहट का शिकार हो गया हूँ और मेरा खाने पीने को दिल नहीं करता, मुझे नींद नहीं आती है और मैं चिड़चिड़ेपन का और लड़ाई लड़ने का शिकार रहता हूँ। मैं उजलत का शिकार रहता हूँ, मैं घबराहट का शिकार रहता हूँ, मेरे असाब खींचे रहते हैं और मेरे हाथ पाँव से जो है वो आग निकलती है तलियों से। जो इसी तरह और भी बेशुमार मसाइल के जो कॉल्स आती हैं उनके बारे में कि मुझे कुछ बताएं कि मैं इससे कैसे बच सकता हूँ। सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नौजवान अगर ये कॉल कर रहे हैं कि मुझे ये आदत छोड़ देनी चाहिए, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह उनका ज़मीर ज़िंदा है, उनके अंदर ईमान की मौजूदगी है और उनके अंदर माँ बाप से मोहब्बत का इज़हार है। उन्हें अपने आप से और अपनों से प्यार है कि ये मैं क्या कर बैठा हूँ और ये मुझे क्या आदत और इल्लत और आदत पड़ गई है और ये जो मेरी सेहत ख़राब हो रही है, ये जो मेरे मसाइल हो गए हैं, ये जो मैं मसाइल का इतना ज़्यादा शिकार हो गया हूँ, इससे कैसे निजात हासिल करूँ। तो भाई नौजवानों, हम आज आपकी ही रहनुमाई के लिए आए हैं और पीछे हमने आपको बता दिए हैं कि ये अलामात जो हैं ये होती हैं और इसमें जो बातें हमने की हैं और ये सवाल भी इसी तरह के होते हैं और तकरीबन मसाइल भी इसी तरह के होते हैं। तो इसमें आपने सबसे पहले जो है वो हमने आज हल बताना है। मसाइल आपने बता दिए हुए हैं तो हमने उसको अदा भी कर दिया है। तो हल में सबसे पहले जो है आपने जो है तन्हाई रहना, यानी कि अकेले कमरे में रहना, अकेले रहना या ज़्यादा बाथरूम में वक्त गुजारना, इसको आपने छोड़ना है। यानी मजमे में रहना है, महफ़िल में रहना है और कोई ना कोई साथ हो या दो चार अफराद हों, बाज़ार हो, काम हो, यानी इस तरह रश में रहेंगे तो आपको इस चीज़ से निजात हासिल हो जाएगी। और जब आप तन्हाई में जाएंगे तो फिर ये मसाइल जो हैं आपके उजागर हो सकते हैं। और इसमें जो है तन्हाई का लफ्ज़ हम पहले देंगे कि जैसे ही जो नौजवान तन्हाई में जाता है और उसको इसकी ज़रूरत महसूस होती है, ख्वाहिश पैदा होती है और ख्वाहिश शहवत जो है उसका इजहार जिस्म से होता है, तो फिर वो उस अमल को, अज़ा को छेड़ना शुरू हो जाता है, जिससे वो ऑटोमेटिकली अपने मुआद को निकाल देता है, जिससे उसके जो है जिस्म के मसाइल जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। क्योंकि खून जो है वो जब खारिज हो गया और खून बना नहीं और खून कम से कम होता गया और बना नहीं, तो फिर ये जो है ये बीमारियों का अंबार लग जाता है, जिससे नौजवान जो है वो अपनी खूबसूरती और अपना जो जवानी का खूबसूरती का पैमाना होता है, ताकत होती है और काम करने की जुस्तजू होती है, पढ़ने की जुस्तजू होती है या दौड़ने की, खेलने की या कुछ बनने की, उससे वो दूर हो जाता है। तो इसलिए हम आपको सबसे पहले जो राय देंगे कि आपने तन्हा नहीं रहना। दूसरे नंबर पे आपने इबादत का रास्ता अख्तियार करना है। इबादत का रास्ता अख्तियार करना है और जब आप इबादत का रास्ता अख्तियार करेंगे और अल्लाहू करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेंगे, दुरूद शरीफ पढ़ेंगे और इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे और अल्लाह का पाक कलाम पढ़ेंगे, नमाज़ पढ़ेंगे, तो आप, हमें पूरा यकीन है और ऐसा भी है, और नमाज जो है वो बुराइयों से भी रोक देती है। और जब आप इबादत में रहेंगे और दुरूद शरीफ का विर्द करते रहेंगे तो फिर ऑटोमेटिकली आपके ऊपर शैतान सवार ही नहीं होगा। तो आप जब अपना रास्ता इबादत का तय करते हैं
تو آپ اللہ کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، تو اللہ پاک جو ہیں وہ پھر اپنے بندے کو شیطان کے حوالے نہیں کرتے، بلکہ اپنی رحمتوں کا سایات کر دیتے ہیں، ٹھنڈک دے دیتے ہیں، سکون دے دیتے ہیں، رحمتیں دے دیتے ہیں، عنایتیں دے دیتے ہیں۔ تو اس لیے آپ عبادت کا رستہ اختیار کریں گے۔ تنہائی میں اگر آپ ہوں گے تو آپ درود شریف پڑھیں گے، اللہ کا کلام پڑھیں گے، قرآن پاک پڑھیں گے، استغفار کریں گے، تو آپ تنہائی میں بھی آپ اس طرف نہیں جائیں گے۔ اس کے بعد آپ کے پاس ہے سوچنا۔ سوچنا کا مطلب ہے ہرس۔ لڑکی کو دیکھ کے آپ نے سوچنا شروع کر دیا، اس کا جسم کتنا اچھا ہے، اس کا فلاں چیز کتنی اچھی ہے، اس کا فلاں مسائل ہیں، اس کا چہرہ کتنا اچھا ہے، اس کے بال کتنی اچھی ہیں، اور تصور میں چلے گئے، اور تصور میں جا کے اس کو آپ نے خیالوں میں سوچنا شروع کر دیا کہ یہ ایسے ایسے ایسے، اور آپ کا جسم اپنے اس طرف راغب ہو گیا جو کہ آپ کو شہوت کی طرف لے جاتا ہے، اور آپ پھر اس میں بے بس ہو جاتے ہیں، اور آپ اپنے آپ کو پھر تنہائی میں لے جاتے ہیں، اور آپ جا کر پھر اپنے آپ کو چھیڑ خانی کرتے ہیں اور مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح گرم فلمیں دیکھ لینا، اسی طرح گفتگو فش جو ہے وہ ایسی سیکسی گفتگو کرنا جس سے ہمارے جسم کے انگارے جو ہیں وہ ابل پڑیں اور ہم پھر بے بس ہو جائیں، اور ہم اس محفل سے دور ہو کے تنہائی اختیار کریں اور اپنے آپ کو اس خواہش کے ایک بار پھر حوالے کر دیں گے۔ تو اس لیے اس بات سے آپ نے جو ہے یہ رستہ اختیار کرنا ہے کہ آپ نے ہرس نہیں کرنی، آپ نے سوچنا نہیں ہے کسی کو دیکھ کے، آپ نے گرم فلمیں نہیں دیکھنی ہیں، اور آپ نے اپنے آپ کو قابو میں رکھنا ہے، اور پھر ایک بار پھر کہ آپ نے عبادت میں رکھنا ہے اور اللہ کا ورد شروع کر دینا ہے۔ اسی طرح آخری عمل جو ہے وہ ہے اپنے والدین سے جو ہے وہ محبت کرنی ہے۔ ماں کا دودھ اور باپ کا خون آپ کے جسم میں شامل ہے۔ اگر آپ مشتجنی کا شکار ہوتے ہیں تو آپ ان سے بے وفائی کر رہے ہیں، ان کی امانت میں خیانت کر رہے ہیں۔ انہوں نے جتنا آپ کو لاڑ پیار سے بڑا کیا، پالا پوسا، آپ کو سونے کا نوالہ دے کر بڑا کیا، اور آپ اس عادت کا شکار ہو کر ان کے ساتھ انتہائی زیادتی کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، کیونکہ وہ چاند سا بچہ، خوبصورت سا بچہ، گولو مولو، پیارا سا، لال ٹماٹر، لال سیب اس کے گال، ہونٹ اس کے لال، آنکھوں میں چمک، جسم میں کرنٹ، جس کو دیکھ کر وہ زندگی میں آ جاتے تھے۔ تو جب آپ اس عادت کا شکار ہوئے تو وہ جب آپ کے ساری صحت، سارے مسائل، یعنی آپ گنجے بھی ہونا شروع ہو گئے، آپ کی چھائیاں بھی شروع ہو گئیں، آنکھوں کے حلقے بھی شروع ہو گئے، آپ کے ہونٹ بھی خشک ہو گئے، آپ کی گردن بھی کالی ہو گئی، آپ کے ہاتھ بھی کالے ہونا شروع ہو گئے، آپ کو سانس بھی چڑھنا شروع ہو گیا، آپ کو غصہ بھی چڑھنا شروع ہو گیا، آپ کی نیند بھی اڑ گئی، آپ تلخ بھی ہو گئے، آپ ایک جگہ کھڑے بھی نہیں ہو سکتے، آپ کسی چیز کو بھی ایک جگہ مضبوطی سے نہیں پکڑنا، آپ کے ہاتھ پاؤں کانپنا شروع ہو گئے، آپ خوابوں کا شکار ہو گئے، آپ مسائل کا شکار ہو گئے، اور آپ جو ہے بے وقت ہر عمل کو کرنے کا شکار ہو گئے جو کہ نہیں تھا۔ پڑھنے میں دل نہیں لگنا، کام میں دل نہیں لگنا، اور ہر ایک چیز کی سب سے بڑی کہ آپ پھر والدین اور کسی بھی بڑے کی گفتگو سننے کے بھی مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں کہ میں نے گفتگو بھی نہیں سننی۔ تو یہ چیزیں، اور اس کے بعد اللہ کا خوف کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو خوبصورت آنکھیں دی ہیں، خوبصورت چہرہ دیا، خوبصورت بال دیے، خوبصورت جسم دیا، اور اس میں بہترین صحت دی، اور اس میں آپ نے دانستہ طور پہ اس کی ناشکری شروع کر دی اور خود سے آپ نے خون نکالنا شروع کر دیا، تو آپ جب ناشکری کا شکار ہوں گے تو آپ سے ساری چیزیں چھین لی جائیں گی۔ جب آپ سے چیزیں چھین لی جائیں گی اور جب آپ کو عقل آئے گی یا سوچ آئے گی
یا آپ جاگیں گے، آپ کا ضمیر جاگے گا، تو اس وقت اللہ پاک آپ کو ہو سکتا ہے وہ چیزیں واپس نہ دے۔ تو اس لیے آپ اللہ کے خوف کو بھی مد نظر رکھیں، تو پھر انشاءاللہ یہ 5 نکات جو ہیں آپ کو دیے، اور ہمیں امید ہے کہ نوجوان جو ہیں وہ اس بات سے اور ان پر عمل کریں گے، باتوں پر، اور ان باتوں پر عمل کر کے اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو ایک بہترین انسان کے روپ میں اپنے آپ کو پیش کریں گے، معاشرے کے لیے، گھر والوں کے لیے، ملک کے لیے اور دنیا کے لیے، اور پھر یہ دنیا پر بھی حکومت کر لیں گے۔ شکریہ۔ بابر محمود، پاکستان۔